اسما عالمگیر کے اثاثوں کی تفصیلات منظر عام پر سابق وفاقی وزیر ارباب عالمگیر 3.5 ارب روپے اثاثوں کے مالک ہیں اور اثاثوں میں 1.33 کروڑ 75 لاکھ روپے کی اراضی شامل ہے۔ آپ کو آگاہ کریں کہ ارباب عالمگیر 84 کروڑ 50 لاکھ اور 60 کروڑ کے 2 پلازوں اور 3 کروڑ کی دکانوں کے مالک ہیں۔ اسی پر بات کریں گے، بیورو چیف پشاور عبدالحکیم ہمیں جوائن کر چکے ہیں۔ عبدالحکیم بتائیے گا، اس متعلق اب تک کیا تفصیلات منظر عام پر آ سکی ہے؟ جی بالکل، ارباب عالمگیر اور ان کی اہلیہ آسما ارباب عالمگیر دونوں پاکستان پیپل پارٹی کے سینئر رہنما ہیں، سابق وفاقی وزیر بھی ہیں۔ ان کے اثاثہ جات کی تفصیلات موصول ہوئی ہیں۔ ارباب عالمگیر 3.5 ارب روپے اثاثوں کے مالک ہیں۔ ان کے اثاثوں میں 1.375 ارب کی اراضی بھی شامل ہے۔ ارباب عالمگیر 84 کروڑ 60 لاکھ کے 2 پلازوں اور 3 کروڑ کے دکانوں کے بھی مالک ہیں، جبکہ ارباب عالمگیر کے پاس 3 ذاتی گاڑیاں بھی ہیں اور جن میں 2 لینڈ کروزر اور 1 پروبوکس شامل ہے، جبکہ ان کی اہلیہ ارباب عالمگیر کی اہلیہ اسما عالمگیر 4.3 ارب 50 لاکھ روپے کی جائیداد کی مالک ہے، اور اسما عالمگیر کے پاس 300 تولے سونا اور ہیرے بھی انہوں نے اپنے اثاثہ جات میں ظاہر کیے ہیں۔ اسما ارباب عالمگیر 9.5 کروڑ کے 2 گھر بھی خریدے ہیں اسلام آباد میں، جبکہ 5 ذاتی گاڑیوں کی مالک ہے۔ 4 کمپنیوں کے میں 50% شیئر ہولڈر بھی ہے اسما عالمگیر۔ جی جی عبدالحکیم، بہت شکریہ آپ کا، پشاور سے تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔